کے ساتھ افتتاح مبارک فرما رہے ہیں. آمین. اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کے لیے بھی آسانی ہو. آمین. ہمارے آنے والوں کے لیے اس کو قرآن تعلیمات کے لیے کر رہے ہیں, آنے والوں کی آسانی کے لیے کر رہے ہیں, ان کی خدمت کے لیے کر رہے ہیں, سلسلہ عالیہ کی بقا کے لیے کر رہے ہیں. اللہ اس میں اپنی بے حد مدد, نعم المولا ونعم النصیر, نصر من اللہ وفتح قریب, سیدہ پاک کے نالین کے صدقے مدد فرما, رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پر نور رحمتوں برکتوں والی کالی کملی مبارک کا, تا قیامت ہمارے روز محشر بھی قبر میں بھی ہمارے بابا جی کے سب غلاموں کو, سب مریدوں کو, اس آستانے کو, ہمارے مرشد کے آستانے کو, الہ العالمین سہارا ہمارا کام آغاز کرنا تھا, اپنے کرم سے اس کا انجام بھی خوب ہماری کاوش اور کوشش کو قبول فرما. اللہ تمام کام آپ کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, تمام آپ کے سپرد اللہ کریم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر کام میں بے حد مدد, ہر طرح اس کام میں حفاظت.